شہر محبت، شہر حیدرآباد بھی قرأت قرآن کریم کے سلسلے میں کبھی پیچھے نہیں رہا۔ شہر حیدرآباد کے ایک علمی گھرانے اور شرفیہ قرأت اکیڈمی کے بانی استاد القراء قاری محمد شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے نبیرہ یعنی پوتے اور حافظ و قاری محمد نصیر الدین المنشاوی کے فرزند کم سن قاری محمد شعیب شرف الدین شرفی بھی ان خوش نصیبوں میں شامل ہیں جنہیں اللہ عز و جل نے خوش الحانی کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ کم سن قاری محمد شعیب شرف الدین شرفی نے کم و بیش 7 سال کی عمر میں مکمل تجوید کے ساتھ اپنے والد حافظ و قاری محمد نصیر الدین المنشاوی کے پاس قرآن کریم کی تکمیل کی۔ محمد صدیق المنشاوی کی جو ہو بہو نقل کیا بلکہ میں اصل سے بھی زیادہ محسوس کرتا ہوں۔ ان کے صاحبزادے جن کی عمر مر بمشکل میں سمجھتا ہوں 10 سال ہو گئی۔ 10 سال کی عمر میں یہ قرآن کو انقریب کا تکمیل پر پہنچنے والا ہے۔ ان کا ٹیلنٹ دیکھیے، مجمع میں بعض اوقات میرے سے الٹی سیدھی بات نکل جاتی ہے، لیکن یہ کم سن قاری قواعد، تجوید، سانس، لب و لہجہ، ہر چیز کا خیال کر کے جو پڑھتے ہیں یہ بہت بڑا فن ہے۔ اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں بڑے قراء جو 50 سال 40 سال پڑھ کر کے وہ فن ہم کو دکھا رہے ہیں، سنا رہے ہیں، وہ آپ کی محنتوں کا نتیجہ ہے۔ نوجوان بچے جو کم عمر میں فن کو حاصل کر کے ہم سب کے سامنے محسوس فرما رہے ہیں، یہ واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص عطا ہے۔ میں وہ قاری قرآن جو معصوم بچہ ہے محمد شعیب شرف الدین صلی اللہ علیہ وسلم سے میں درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اپنے مسحور کو آواز میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا
الله يرضى عليك. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى
ماشاءاللہ Oh!